बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इंडिया के शहर आगरा में मुग़ल एम्पायर के आर्किटेक्ट्स का एक शानदार नमूना अभी तक मौजूद है, जिसे लोग ताजमहल के नाम से जानते हैं। 42 एकड़ पर मौजूद ये तारीखी नमूना 400 साल पहले बनाया गया था। ये मुग़ल दौर की सबसे आला और सबसे शानदार बिल्डिंग तस्वर की जाती थी और इसीलिए इसे दुनिया का 7वां अजूबा भी कहा जाता है। इस तारीखी बिल्डिंग को बनाने में 20,000 मजदूरों का खून और पसीना शामिल है। ये एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 22 साल के अरसे में इसको कंप्लीट किया गया। ये पूरी बिल्डिंग संगे मरमर के पत्थर से बनाई गई है, जो एक अंदाजे के मुताबिक $7 बिलियन के राउंड अबाउट है, यानी 7,500 करोड़ से भी ज़्यादा इसकी मालियत है। मुग़ल आर्किटेक्ट्स के इस फ़न तामीर को आज के दौर के इंजीनियर्स भी बहुत सराहते हैं। इसको ऐसे डिज़ाइन किया गया कि जब मेन गेट से एंटर होते हैं तो इसकी जिसामत बहुत ज़्यादा लगती है, लेकिन जैसे ही इसके अंदर जाना शुरू करते हैं तो इसकी जिसामत छोटी होना शुरू हो जाती है। इस इमारत में मौजूद चारों मीनारों को बिल्कुल सीधा खड़ा नहीं किया गया, बल्कि इनका झुकाव बाहर की तरफ रखा गया है। अगर इनका झुकाव अंदर की तरफ रखा जाता तो ये फैसल मस्जिद के बिल्कुल मुशाबे नज़र आता, लेकिन इसको ऐसा नहीं बनाया गया। अब इसके पीछे उनकी टेक्निक ये थी कि अगर खुदा न खास्ता ज़ल्ज़ला वगैरह आ जाए तो ये मीनार अंदर की तरफ गिरने की बजाय बाहर की तरफ गिरे और बिल्डिंग को नुकसान ना पहुंचाएं। व्यूअर्स, ये बात है सन 1607 की, जब इंडिया और पाकिस्तान के इस हिस्से में मुग़ल एम्पायर का बोलबाला हुआ करता था। व्यूअर्स, मुग़ल एम्पायर के शहंशाह का सबसे छोटा बेटा शहाबुद्दीन खुर्रम, जो पूरे 15 साल का हो चुका था, उसके जन्मदिन पर किले में बहुत बड़ी दावत थी। मुग़ल शहंशाह को सबसे छोटा शहज़ादा बहुत प्यारा था, इसलिए उसके हर जन्मदिन पर उसे कीमती ज़ेवरात से तोला जाता। मतलब जितना वज़न शहज़ादे का होता था, उतने ही वज़न में हीरे जवाहरात रख के तोला जाता और वो उसको दे दिए जाते। लेकिन इस सालगिरह पर उसके लिए कुछ खास होने वाला था। मुग़ल शहंशाह ने अपने शहज़ादे की शादी अपने वकील की बेटी से कर दी, जिसका नाम मुमताज़ महल था। इन दोनों को पहली नज़र में ही एक दूसरे से मोहब्बत हो गई और उस वक़्त किसी को भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि इस मोहब्बत का बोलबाला हमेशा तक रहने वाला है। शहज़ादे खुर्रम ने बहुत ज़्यादा जंगें लड़ीं और हर जंग में फ़तह हासिल की। शहंशाह ने खुश होकर शहज़ादे को शाहजहां का लक़ब दिया, जिसका मतलब है सारी दुनिया का बादशाह। शहज़ादा शाहजहां की 6 बीवियां थीं, जो कि किले के अंदर ही रहती थीं, लेकिन उनका ज़्यादातर रुझान मुमताज़ महल की तरफ ही था। वो सबसे ज़्यादा प्यार भी उन्हीं से ही करते थे और ज़्यादातर टाइम उन्हीं के साथ ही गुजारते। वक़्त आहिस्ता आहिस्ता गुज़रता गया और 7 साल के बाद यानी 1621 में शहंशाह चल बसे। शहज़ादा पहले ही रियाया में बहुत मशहूर था और जो शहंशाह का चहेता बेटा भी था। उसने शहंशाह के मरने के 7 साल बाद यानी कि 1628 में बादशाहत का ओहदा संभाल लिया। मुगलिया रियाया उनसे बहुत प्यार करती थी। मुगलिया सल्तनत अपने पूरे अरूज पर थी। इंडिया, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के भी कुछ इलाके मुगलिया सल्तनत में आते थे। बादशाह शाहजहां सारे फैसले बहुत सोच समझ के करता और मलका ताजमहल पीछे रहकर उनको मशवरे दिया करती थीं। उनको इस बात का अंदाज़ा भी नहीं था कि ये खुशियाँ मातम में बदलने वाली हैं। गद्दी को संभाले अभी 1 साल भी नहीं हुआ था कि मुगलिया सल्तनत पर फिर दुश्मनों ने हमला कर दिया। ये जंग पूरे 2 साल चलती रही और इसमें भी बादशाह शाहजहां को ही सबकत मिली। उन्होंने इस जंग में भी फतह ली। इसी दौरान बादशाह को एक अफसोसनाक खबर से आगाह किया गया कि उनकी ज़ौजा ताज महल 14वें बच्चे को जन्म देते हुए 17 जून 1631 को जहाने फ़ानी से कूच कर गईं। फतह का जश्न देखते ही देखते मातम में बदल गया।
بادشاہ شاہ جہاں پر یہ خبر آگ کے گولوں کی طرح گری اور ان سے ان کی پوری زندگی ہی بدل کر رہ گئی، اور اپنی جس بیوی سے وہ سب سے زیادہ پیار کرتے تھے اور جو ان کی سب سے پہلی محبت تھی، وہ اس جہان سے جا چکی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اس سے بادشاہ غم کے اندھیروں میں گر گئے۔ اس خبر ملنے کے اگلے 8 دنوں تک بادشاہ نے کچھ بھی نہیں کھایا اور اگلے 2 سالوں تک نہ کوئی موسیقی سنی اور نہ ہی پرفیوم لگایا۔ بادشاہ کی بیوی تاج محل کی خواہش تھی کہ ان کی قبر پر بہت بڑا مقبرہ بنایا جائے۔ اپنی پیاری بیوی کی آخری خواہش پوری کرنے کے لیے بادشاہ نے اپنی ساری دولت اور اپنی ساری زندگی وقف کرنے کا ارادہ کر لیا۔ تاج محل کے گزرنے کے 6 ماہ بعد ہی یعنی 1632 میں کنسٹرکشن کا کام شروع کر دیا گیا۔ 20,000 سے بھی زیادہ مزدور، پتھر تراشوں اور کاریگروں کو پوری سلطنت میں سے اکٹھا کیا گیا۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ ممتاز کی قبر یمنا ریور کے کنارے پر تھی، اور ریور کے کنارے پر زمین بہت نرم ہوتی ہے اور کھدائی کرنے پر پانی کا رجحان محل کی طرف بھی ہو سکتا تھا۔ اس مسئلے کے حل کے لیے بھی مغلیہ سلطنت کے انجینئرز نے بہت اچھی ٹیکنیک یوز کی۔ انہوں نے ایسے کنووں کی کھدائی شروع کروا دی جو تب تک کھودے گئے جب تک نیچے سے خشک زمین نہیں نکل آئی۔ ان کنووں کی تعداد بہت زیادہ تھی اور ان کنووں کو پتھروں سے بھر دیا گیا۔ ان سارے کنووں کو 1 بائی 1 کر کے بھر دیا گیا، اور یہ سارے کام مزدوروں کے ساتھ ساتھ ہاتھی بھی کر رہے تھے۔ مغل انجینئرز کی یہ ٹرک کام کر چکی تھی اور بہت ہی مضبوط فاؤنڈیشن بن چکی تھی۔ اب یہ تیار تھی کہ اس کے اوپر ایک شاندار بلڈنگ بنائی جائے۔ اب سوال پیدا ہوا کہ اس شاندار بلڈنگ کا ڈیزائن کیسا ہو؟ ایسا ڈیزائن جو آج تک کسی بھی عمارت کا نہ ہو۔ اس عمارت کو ڈیزائن کرنے کے لیے بادشاہ شاہ جہاں نے اپنے باپ کے مقبرے کے مینار اور اپنے دادا کے مقبرے کی عمارت اور اپنے انکل کے مقبرے کے گنبد کا ڈیزائن، یہ تینوں مقبروں سے ڈیزائن لے کے ایک عالی شان مقبرہ تعمیر کیا گیا۔ اس عمارت کو بنانے کے لیے لاکھوں نہیں کروڑوں اینٹوں کو بیک کیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ قومی خزانے بھی خرچ ہوتے رہے، یہاں تک کہ آئے دن قومی خزانے ختم ہو جاتے تھے، لیکن بادشاہ شاہ جہاں کو اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ ویورز، آج کے اس زمانے میں دیکھا جائے تو آج بیوی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو دوسرے دن داڑھیوں کو کلف لگا کر اپنے گھر کو سجا کر دوسری بیوی لانے کا انتظام کیا جاتا ہے، اور ایک یہ بادشاہ تھا کہ اپنی بیوی کی محبت میں اپنی رعایا کے کھانے پینے کے لیے بھی کچھ نہیں چھوڑ رہا تھا۔ قومی خزانہ جب اتنی بڑی عمارت بنانے پہ خرچ ہو رہا ہو تو رعایا کے لیے پھر کیا بچنا تھا؟ ویورز، اب باری تھی اس عالی شان عمارت کو سجانے کی، جس کے لیے سنگ مرمر آگرہ سے 400 کلومیٹر دور راجستھان سے لایا جانا تھا۔ جتنی بڑی عمارت تھی اسی تعداد میں سنگ مرمر کی ضرورت تھی، تو بادشاہ نے اس پوری فیکٹری کو راجستھان کی فیکٹری کو آرڈر کیا کہ جب تک تاج محل کی کمپلیٹ ڈیکوریشن نہیں ہو جاتی کسی کو بھی سنگ مرمر نہ دیا جائے۔ 10,000 ہاتھیوں کی مدد سے یہ سارا سنگ مرمر راجستھان سے آگرہ شفٹ کیا گیا۔ ویورز، اگر دیکھا جائے تو ایک عورت کی محبت میں اتنے لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں خرچ کرنے کی بجائے اگر اسی عالی شان طریقے سے کوئی یونیورسٹی یا کوئی مدرسہ بنایا جاتا تو لوگ باہر سے اس ملک میں پڑھائی کے لیے آیا کرتے، جیسے آج لوگ آکسفورڈ یونیورسٹی جاتے ہیں پڑھنے کے لیے۔ کچھ لوگ اسے بادشاہ شاہ جہاں کی خود غرضی کا نام دیتے ہیں کہ بیوی کی محبت میں اتنا کچھ لٹا دیا اور رعایا تک کی پرواہ نہیں کی، اور یہ سب کرنے سے اس کی محبت کی مثال آج تک دنیا میں نہیں ملتی، اور اس کی اس یادگار نشانی کو آخری دم تک دنیا دیکھے گی۔ اب ہر کوئی شاہ جہاں کی طرح اپنی بیوی کے لیے اتنا شاندار اور اتنا بیش بہا قیمتی مقبرہ بنانے سے تو رہا،
لیکن میری یہ دعا ہے کہ ہر شوہر اپنی بیوی کے جائز حقوق پورے کرنے کی استطاعت رکھتا ہو۔ بیوی کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے، نہ کہ اس کے لیے اربوں خربوں لگا کر اس کی قبر پر مقبرہ بنایا جائے۔ امید کرتی ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور آج کی اس ویڈیو میں جو تاج محل کے بارے میں آپ کو انفارمیشن ملی، اس سے پہلے آپ نہیں جانتے ہوں گے۔ اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں کسی اگلی اپنی نیکسٹ انفارمیٹو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔